अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम चैप्टर 2 स्टार्ट कर रहे हैं जी। ये इंफॉर्मेशन नेटवर्क्स से रिलेटेड चैप्टर है। इसमें हम सबसे पहले देखते हैं कि व्हाट इज़ कंप्यूटर नेटवर्क। कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है? तो कंप्यूटर नेटवर्क की अगर एक प्रॉपर डेफिनेशन हम देखें तो number of computers connected together to communicate with each other through a communication medium is called the computer network. जब एक से ज़्यादा कंप्यूटर्स को आपस में आप कनेक्ट कर दें किसी कम्युनिकेशन मीडियम को यूज़ करते हुए, कम्युनिकेशन मीडियम से मुराद ये है भाई कोई केबल हो सकती है या एयर भी एक मीडियम के तौर पे यूज़ हो सकती है, यानी वायरलेस तरीके से अगर आप कंप्यूटर्स को आपस में लिंक कर रहे हैं तो इन एनी केस अगर आप या फिर वायरलेस तरीके से करते हैं तो एक से ज़्यादा कंप्यूटर के कम्बिनेशन को जब आप उनको लिंक करेंगे तो उसको आप कंप्यूटर नेटवर्क कहेंगे। ये यहाँ पे आपको इस पिक्चर के अंदर दिखाया जा रहा है। ये सेंटर में एक हब या स्विच लगा हुआ है, तो इसी तरह सर्वर इस साइड पे आपको नज़र आ रहा है। तो दो यहाँ पे कंप्यूटर्स रखे हुए हैं, तो वो बाज़ केसेस में हम क्या करते हैं भी एक मेन सर्वर होता है और एक उसका बैकअप सर्वर होता है। इन केस किसी वजह से मेन सर्वर अगर ख़राब हो जाए या रुक जाए तो वो फिर दूसरा बैकअप सर्वर जो है वो टेक ओवर कर लेता है। तो बहरहाल यहाँ पे मुख्तलिफ क्लाइंट्स आपको दिखाए जा रहे हैं, एक से ज़्यादा कंप्यूटर जो इस हब या स्विच के ज़रिए लिंक है सर्वर के साथ। अच्छा, अब कंप्यूटर्स के नेटवर्क्स के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं और उसके मुख्तलिफ जो मकासद हैं उनको हम ज़रा देख लेते हैं। इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि इंक्रीज इन प्रोडक्टिविटी, फिर कॉस्ट सेविंग है जी, देन फिर लेस डिस्क स्टोरेज है, फिर इजी मेंटेनेंस है, फिर शेयरिंग पेरिफेरल डिवाइसेस है। 5 किस्म के बेनिफिट्स को हम एक एक करके देख लेते हैं। इंक्रीज इन प्रोडक्टिविटी क्या है? यानी कहीं पे कोई किसी फैक्ट्री के अंदर कोई चीज़ बन रही है, कोई प्रोडक्ट बन रहा है, मिसाल के तौर पे कोई मोबाइल फ़ोन ही बन रहे हैं एक जगह पे, तो अब उसके ज़ाहिर है कि एक से ज़्यादा डिपार्टमेंट होंगे। किसी एक डिपार्टमेंट के अंदर उसका सर्किट बन रहा होगा, एक में उसका कवर बन रहा होगा, कहीं किसी एक में LCD वगैरह बन रही होगी, तो और किसी जगह पे असेंबलिंग हो रही होगी इन कंपोनेंट्स की। तो अब बात ये है भाई अगर ये 3 या 4 डिपार्टमेंट अलग अलग मुख्तलिफ जगहों पे हैं और एक इंफॉर्मेशन दूसरे डिपार्टमेंट में हमने ट्रांसफ़र करनी है या उसके डिज़ाइन से रिलेटेड जो एक डिपार्टमेंट के अंदर जो कंपोनेंट बना है तो उसके डिज़ाइन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दूसरे डिपार्टमेंट में हमने ट्रांसफ़र करनी है, तो अगर कंप्यूटर नेटवर्क नहीं होगा तो वो फिज़िकली कोई बंदा वहाँ से एक डिपार्टमेंट से वो सारी इंफॉर्मेशन ले के दूसरे डिपार्टमेंट में जाएगा और उसमें फिर टाइम वेस्ट होगा। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो वो प्रोडक्टिविटी जो है वो हमारी डाउन हो जाती है, क्योंकि हम मिसाल के तौर पे ज़्यादा हम टाइम लेके तो हम कम वो प्रोडक्ट्स बना रहे हैं। तो इस वजह से कंप्यूटर नेटवर्क की मदद से जब इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र तेज़ी के साथ होती है तो फिर हमारी प्रोडक्टिविटी भी तेज़ हो जाती है। कॉस्ट सेविंग है। फिर कॉस्ट सेविंग का मतलब ये भाई एक नेटवर्क के अंदर आप क्या करते हैं भाई एक से ज़्यादा इक्विपमेंट या डिवाइसेस को शेयर कर लेते हैं। मिसाल के तौर पे एक प्रिंटर को आप शेयर कर सकते हैं जिसको सारे यूज़र फिर यूज़ कर सकेंगे। तो हर कंप्यूटर के साथ आपको प्रिंटर लगाना ज़रूरी नहीं है, तो इस वजह से ओवरऑल आपकी कॉस्ट कम हो जाती है, अखराजात कम हो जाते हैं।
नंबर 3 देखें लेस डिस्क स्टोरेज। तो कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन हैं कि जिनको आप एक जगह सर्वर के ऊपर इंस्टॉल क्लाइंट्स के अंदर शेयर कर सकते हैं और फिर आपको हर कंप्यूटर के अंदर हर क्लाइंट के अंदर इंस्टॉल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इससे ओवरऑल अगर देखा जाए तो आपकी स्टोरेज स्पेस कम हो जाती है, मतलब उसकी कंजम्पशन कम हो जाती है। नंबर 4 देखें इजी मेंटेनेंस। इजी मेंटेनेंस का क्या मतलब है कि जब सॉफ्टवेयर या डेटा एक जगह इंस्टॉल होते हैं आपके एक मेन कंप्यूटर के ऊपर, तो फिर उसकी मेंटेनेंस या उसमें आने वाले मसाइल को हल करना वो ज़्यादा आसान है, बजाय अलग अलग कंप्यूटर्स के ऊपर एक एक कंप्यूटर के ऊपर आप जाएं और उसमें जाके प्रॉब्लम्स देखें और फिर उन्हें सॉल्व करें। नंबर 5 देखें शेयरिंग पेरिफेरल डिवाइसेस। तो इस बात का जिक्र ऊपर भी हम थोड़ा सा कर चुके हैं पहले कि डिवाइसेस को शेयर किया जा सकता है। मिसाल तौर पे प्रिंटर्स हैं, स्कैनर्स हैं, इसके अलावा भी डीवीडी ड्राइव्स हैं, सीडी ड्राइव्स हैं। तो मुख्तलिफ़ किस्म की डिवाइसेस को शेयर किया जा सकता है ओवरऑल द नेटवर्क। तो ये यहाँ पे आप देखें कि एक नेटवर्क दिखाया जा रहा है, इसके अंदर आप देखें कि ये यहाँ पे एक वायरलेस राउटर लगा हुआ है, तो आगे स्विच के थ्रू बाकी जो सिस्टम्स हैं वो कनेक्टेड हैं। अब देखें ये सर्वर है और ये प्रिंटर लगा हुआ है। प्रिंटर को हम सर्वर के साथ डायरेक्ट भी अटैच कर सकते हैं और थ्रू स्विच भी हम अटैच कर सकते हैं। तो इसी तरह मुख्तलिफ जो ये क्लाइंट्स हैं, ये आपके डेस्कटॉप सिस्टम है और ये लैपटॉप है। इसी तरह फिर इस साइड पे आप देखें तो ये राउटर, क्योंकि वायरलेस राउटर है तो हम एक से ज़्यादा डिवाइसेस, यानी इधर इस साइड पे भी एक प्रिंटर है जो वायरलेस तरीके से कनेक्टेड है। तो फिर और बहुत सारी डिवाइस ये क्लाइंट के तौर पे ये भी बिहेव कर रहे हैं, लैपटॉप वगैरह। तो एक से ज़्यादा प्रिंटर आप देखें हम इस थ्रू आउट द नेटवर्क हम शेयर कर रहे हैं। तो ये आप यहाँ पे याद रखें भाई, ये मतलब ये कि ये जब इंटरनेट को हम एक्सेस यहाँ पे कर रहे होते हैं तो वो एक दरमियान में एक राउटर लगाना पड़ता है आपके लोकल एरिया के लिए। अच्छा, नेक्स्ट हम देखते हैं कि वर्क ग्रुप कंप्यूटिंग और ग्रुप वेयर क्या चीज़ है। तो इसमें आप देखें कि वर्क ग्रुप जो है, वर्क ग्रुप एक ग्रुप ऑफ पर्सन्स वर्किंग टुगेदर ऑन ए टास्क एंड शेयरिंग इंफॉर्मेशन थ्रू ए कंप्यूटर नेटवर्क। एक से ज़्यादा लोग जब मिल के काम कर रहे होते हैं किसी एक प्रोजेक्ट के ऊपर, और उनका मकसद ये होता है भी वो इंफॉर्मेशन को आपस में शेयर कर रहे हैं यूजिंग ए कंप्यूटर नेटवर्क, तो इसको क्या कहते हैं, वर्क ग्रुप। यानी वर्क ग्रुप एक से ज़्यादा लोगों का मजमू है, एक ग्रुप है एक से ज़्यादा लोगों का जो कि मिल के काम कर रहे हैं किसी एक मिसाल के तौर पे सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट के ऊपर, और वो फिर किसको यूज़ कर रहे हैं, कंप्यूटर नेटवर्क को, और कंप्यूटर नेटवर्क के ज़रिए आपस में वो डेटा शेयर कर रहे हैं। वर्क ग्रुप कंप्यूटिंग क्या चीज़ है, एक्सचेंज एंड शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन बाय वेरियस मेंबर्स ऑफ ए वर्क ग्रुप ओवर द कंप्यूटर नेटवर्क। वो जो लोगों का ग्रुप है वो आपस में उनका इंफॉर्मेशन शेयर करना, ये इसको आप वर्क ग्रुप कंप्यूटिंग कहते हैं। जो वो लोग काम कर रहे हैं ना मिलके, जो शेयर कर रहे हैं, इस ओवरऑल सेटअप वर्क ग्रुप कंप्यूटिंग। थर्ड एक टर्म है ग्रुप वेयर। ग्रुप वेयर असल में वो सॉफ्टवेयर होते हैं वो सारे कि जो वर्क ग्रुप कंप्यूटिंग के अंदर
یعنی ایک سے زیادہ سافٹ ویئر سارے جو ورک کمپیوٹنگ میں آپ استعمال کر رہے ہیں ان کو آپ گروپ ویئر کہیں گے. مثال طور پہ ایسے کون سے سافٹ ویئر ہو سکتے ہیں؟ میسنجرز ہو سکتے ہیں آپ کے، جیسے یہ اسکائپ ہے، فیس بک میسنجر ہے، اسی طرح ای میل سسٹم ہے. تو یہ سارے جو ہیں یہ گروپ ویئرس کہلاتے ہیں. ایسے تمام سے سافٹ ویئر جو ورک گروپ کمپیوٹنگ میں ہیلپ کرتے ہیں. تو ورک گروپ اگین میں آپ کو بتا رہا ہوں از اے گروپ آف پرسنس ورکنگ ٹوگیدر آن اے کامن ٹاسک. لوگوں کا ایک گروپ جو ایک کسی پروجیکٹ پہ مل کے کام کر رہا ہو. اور ورک گروپ کمپیوٹنگ کیا ہے؟ ان کے کام کرنے کے عمل کو، ایکٹ کو ہم کہتے ہیں ورک گروپ کمپیوٹنگ. اور گروپ ویئر کیا ہے؟ گروپ ویئر وہ سافٹ ویئر ہے جو اس سارے کام کے دوران یوز ہوتا ہے. اس کے بعد ہم نیٹ ورک ماڈلس کو دیکھ رہے ہیں. تو نیٹ ورک ماڈل کیا ہوتا ہے؟ ڈیزائن آف کمپیوٹرز، ڈیوائسز اینڈ میڈیا ان اے نیٹ ورک از کالڈ نیٹ ورک آرکیٹیکچر. اور ایک نیٹ ورک کے اندر کمپیوٹرز کا ڈیزائن جس طریقے سے وہ آپس میں لنک ہے اور ان کے ساتھ جو دوسری ڈیوائسز لنک ہیں، تو اس اوور آل ڈیزائن کو کمپیوٹر ماڈل آپ کہتے ہیں یا آرکیٹیکچر کہتے ہیں. تو یہ یاد رکھیں بھی ایک سے زیادہ ڈیزائن میں آرکیٹیکچر میں کمپیوٹرز کو ایک نیٹ ورک کے اندر لنک کیا جا سکتا ہے. مختلف طریقے ہیں. تو ان طریقوں کو، اس ڈیزائن کو ہم کیا کہتے ہیں؟ نیٹ ورک ماڈل. تو دو ہمارے پاس نیٹ ورک ماڈل ہیں، کلائنٹ سرور اور پیئر ٹو پیئر. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ کلائنٹ سرور ماڈل کیا ہے. کلائنٹ سرور یا اس کو سرور بیسڈ ماڈل بھی کہتے ہیں. تو ون اور مور کمپیوٹرز ایکٹ ایز اے سرور. اس ماڈل کے تحت کیا ہوتا ہے بھی ایک یا ایک سے زیادہ کمپیوٹرز کو ہم سرور کے طور پہ یوز کرتے ہیں اینڈ ادر کمپیوٹرز ایکٹ ایز کلائنٹس. تو باقی سارے جو کمپیوٹر ہیں وہ کلائنٹ کے طور پہ یوز ہوتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے پکچر میں کلائنٹ سرور ماڈل ہے. تو اس میں یہ درمیان میں سرور لگا ہوا ہے، باقی سارے ایکٹ کر رہے ہیں. Server controls access to the hardware, software and other devices on the network and provides services to the clients. تو سرور جو ہے وہ کنٹرول کرتا ہے ہارڈ ویئر، سافٹ ویئر کو اس نیٹ ورک کے اندر اٹیچ ہیں. تو مین جو سرور ہے، مین جو سسٹم ہے وہ ان کو کنٹرول کرتا ہے. A dedicated server is a server providing a specific service. For example, print server, server, web server, etc. سام ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ ہمارا نیٹ ورک کچھ بڑا ہوتا ہے اور اس میں ورک لوڈ زیادہ ہوتا ہے. تو ہم کسی ایک سرور کی بجائے ایک سے زیادہ سرورز کو ہم یوز کر لیتے ہیں. جیسے کہ یہاں پہ آپ رائٹ سائڈ پہ دیکھیں کہ یہ مثلاً ڈی بی سرور یعنی ڈیٹا بیس سرور ہے ادھر. اسی طرح اور پھر ایپلیکیشن سرور ہے. تو ڈیٹا بیس کیا چیز ہوتی ہے؟ یہ سیکنڈ ایئر میں ہم اس چیز کو ڈیٹیل میں پڑھیں گے، وہاں پہ پورا ایک سبجیکٹ ہے ہمارا. لیکن اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں بھائی ڈیٹا بیس جو ہے وہ ایک کلیکشن آف ریکارڈز ہوتی ہے. جیسے مثال طور پہ ایک کالج کے اندر اسٹوڈنٹس کے ڈیٹا کا ریکارڈ رکھنا کہ کس کلاس میں کتنے اسٹوڈنٹس ہیں، تو وہ ایک بڑی فائل کے اندر یہ انفارمیشن اسٹور کی جاتی ہے اور اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ڈیٹا بیس. تو اس کے لیے ایک الگ سے کمپیوٹر سرور بنایا جاتا ہے جس کو ہم ڈیٹا بیس سرور کہتے ہیں.
اسی طرح اپلیکیشن سرور کیا ہے کہ ایک سے زیادہ سافٹ ویئر کو ہم اگر ایک جگہ پہ ایک سسٹم کے اندر انسٹال کر دیں اور ان کو شیئر کر دیں اور باقی جو کلائنٹس ہیں وہ پھر اس کو ان سافٹ ویئرس کو یوز کر سکیں، چلا سکیں، تو اس کو ہم اپلیکیشن سرور کہتے ہیں۔ اسی طرح ویب سرور جو ہے وہ آپ کو انٹرنیٹ کے تھرو ویب سائٹس پرووائڈ کرتا ہے۔ تو مثال طور پہ جیسے یہ یاہو، گوگل وغیرہ کی سائٹس کو ہم ایکسیس کرتے ہیں، تو یہ اصل میں فائلز کی شکل میں ایک سرور کے اوپر پڑی ہوتی ہیں جس کو ویب سرور ہم کہتے ہیں۔ تو ایک ڈپینڈنگ آن دا سائز آف دا نیٹورک، ایک کلائنٹ سرور نیٹورک کے اندر ایک سے زیادہ سرور بھی ہو سکتے ہیں جن کو ہم ڈیڈیکیٹڈ سرور کہتے ہیں۔ اور ڈیڈیکیٹڈ سرور کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ہر سرور ایک مخصوص کام کے لیے یوز ہو رہا ہے۔ ویب سرور ویب سروسز کے لیے استعمال ہو رہا ہے، کسی اور کام کے لیے نہیں۔ اسی طرح ڈی بی سرور جو ہے وہ ڈیٹا بیس کی سروسز دینے کے لیے یوز ہو رہا ہے، کسی اور کام کے لیے نہیں یوز ہو رہا۔ اور اسی طرح اپلیکیشن سرور کا بھی ایک خاص کام ہے۔ تو ڈیڈیکیٹڈ سرور وہ ہوتا ہے جو کسی ایک خاص کام کے لیے وقف کر دیا جائے یا یوز کیا جائے۔ تو ابھی ہم ایڈوانٹیجز دیکھتے ہیں کلائنٹ سرور ماڈل کے۔ تو ایڈوانٹیجز میں پہلے دیکھیں کہ پرووائڈ اسٹرانگ سیکیورٹی ٹو انشور دیٹ نیٹورک ریسورسز آر ناٹ ایکسیس۔ کلائنٹ سرور نیٹورک کے اندر یوزرز کے اکاؤنٹس بنا دیے جاتے ہیں مین سرور کے اوپر، اور ان کو ایک لاگ ان آئی ڈی اور پاسورڈ دے دیا جاتا ہے۔ تو صرف وہی یوزرز جو ہیں وہ اٹیچ ہو سکتے ہیں مین سرور کے ساتھ۔ کوئی ان آتھورائز یا ایسا کوئی یوزر جو اہل نہیں ہے اس کے ساتھ کنیکٹ ہونے کا، وہ کنیکٹ نہیں ہو سکتا۔ پھر دوسرا ایڈوانٹیج آپ دیکھیں بھئی، سرور کیونکہ زیادہ تر کام سرور کرتا ہے ڈیٹا پروسیسنگ وغیرہ کے، تو اس وجہ سے باقی جو کلائنٹ ہیں وہ بہت کم قیمت اور سستے قسم کے سسٹم اور ایسے سسٹم کے جن کے اندر ہمیں کوئی زیادہ بڑی ہارڈ ڈسک نہیں لگانی پڑتی یا میموری ان کی کوئی بہت زیادہ نہیں ہونی چاہیے، تو پرانے ماڈل کے ہم کم قیمت سسٹم جو ہیں وہ کلائنٹ کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں۔ اسی طرح پھر آپ دیکھیں کہ ڈیٹا کیونکہ سرور کے اوپر یوز ہوتا ہے، مطلب سٹور ہوتا ہے، تو وہ ایک جگہ پہ سٹور ہوتا ہے ڈیٹا، تو باقی سارے جو یوزر ہیں وہ سیم ڈیٹا کے اوپر ایک ہی وقت میں کام کر سکتے ہیں۔ پھر نیکسٹ آپ دیکھیں کہ سرورز آر مور پاورفل اینڈ فاسٹر دین کلائنٹس، دے کین پرووائڈ نیٹورک ریسورسز مور ایفیشینٹلی۔ سرورز جو ہیں وہ زیادہ پاورفل، ان کی کیپیبلٹی زیادہ ہوتی ہے، ان میں پروسیسر بھی اچھا خاصا ایفیشینٹ قسم کا یوز ہو رہا ہوتا ہے، مثال کے طور پہ کور i7 وغیرہ۔ تو اس وجہ سے وہ پھر بہت ہی فاسٹ قسم کے سسٹم ہوتے ہیں، ایفیشینٹ سسٹم ہوتے ہیں، اور کلائنٹ کی بنسبت وہ زیادہ بہتر طریقے سے کام کر رہے ہوتے ہیں، یعنی اوور آل ڈیٹا پروسیسنگ کے آپریشنز جو ہیں وہ بڑے تیزی کے ساتھ ہو رہے ہوتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ یہ بھی نیکسٹ ایڈوانٹیج میں آپ دیکھیں بھی لمیٹڈ نمبر آف ریسورسز کین بی شیئرڈ بائی سیورل یوزرز، دس پرووائڈ کنسیڈریبل کاسٹ سیونگ۔ تو جیسے کہ پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے بھئی، کچھ مخصوص تعداد میں ہم ریسورسز کو شیئر کر سکتے ہیں ایک نیٹ ورک کے اندر، تو اوور آل اگر دیکھا جائے تو ہماری کاسٹ سیونگ کافی حد تک ہو جاتی ہے، ہمارے اخراجات کم ہو جاتے ہیں، کٹ ڈاؤن ہو جاتے ہیں، بجائے ہر ایک کے ساتھ ہم ڈیوائس الگ سے لگائیں، پرنٹر الگ سے لگائیں، پرنٹر کو شیئر کر کے پورے نیٹ ورک کے اندر یوز کر سکتے ہیں۔ A server-based network supports a large number of users. سرور بیسڈ نیٹ ورک میں اگر اوور آل دیکھا جائے تو اچھے خاصے بڑی تعداد میں یوزرز اس ایک نیٹ ورک کو یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ تعداد عام طور پہ ایک لوکل ایریا نیٹ ورک کے اندر 255 تک ہوتی ہے۔ تو بہرحال ڈپینڈنگ آن دا ٹائپ آف نیٹ ورک یہ تعداد بڑھ بھی سکتی ہے۔
تو ویری کر سکتی ہے، یعنی مختلف ہو سکتی ہے، کم بھی ہو سکتی ہے، زیادہ بھی ہو سکتی ہے. اسی طرح ایز نیٹورک سائز انکریزز مور سرورز کین بی ایڈیڈ ٹو ہینڈل ایکسٹرا لوڈ. اسی طرح جب نیٹ ورک کا سائز بڑھتا چلا جاتا ہے تو ہم آسانی سے اضافی کلائنٹس اس کے ساتھ ایڈ کر سکتے ہیں یا سرورز بھی ایڈ کر سکتے ہیں. ڈس ایڈوانٹیجز اس کے کیا ہیں؟ سرورز کاسٹلی مشینز ہیں، ان کے اندر کیونکہ ہم اچھا خاصا ایفیشینٹ قسم کا پروسیسر لگاتے ہیں، پھر ہم ان کی ہارڈ ڈسک بھی اچھی خاصی زیادہ کیپیسٹی کی ہم رکھتے ہیں، کیونکہ اس میں پورے نیٹ ورک کو مینیج کرنا ہوتا ہے، سارے یوزرز کا ڈیٹا ہونا ہوتا ہے اس کی ہارڈ ڈسک کے اوپر، تو اس وجہ سے کاسٹلی ہوتا ہے اس کا ہارڈ ویئر. دے نیڈ ایکسپینسو سرور کلائنٹ آپریٹنگ سسٹم. پھر یہ ابھی ہمیں جس کو ہم سرور بنا رہے ہوتے ہیں کمپیوٹر کو، اس کا ہمیں اس کے اوپر جو آپریٹنگ سسٹم انسٹال ہو رہا ہے وہ بھی کافی ایک اسپیشلائز قسم کا سافٹ ویئر ہوتا ہے. یہ ہماری عام جو ونڈوز وغیرہ ہیں ان کو ہم ایک سرور کے اوپر انسٹال کر کے تو اس کمپیوٹر کو سرور نہیں بنا سکتے. اس کے لیے آپریٹنگ سسٹم کے کچھ خاص ورژن ہوتے ہیں جو سرور آپریٹنگ سسٹم کہلاتے ہیں، تو ہوتے ہیں اچھے خاصے. اگر ہم وہ لیگل سافٹ ویئر لیں تو وہ کافی کاسٹلی سافٹ ویئر ہے، تو یہ بھی ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے ہماری کاسٹ بڑھ جاتی ہے. پھر نیٹ ورک جہاں پہ ہم نے بنائے ہوئے 20 یا 25 کمپیوٹرز کا یا اس سے زیادہ، تو ادھر ہمیں ایک آدمی بھی چاہیے ہوگا جو اس کی دیکھ بھال کرے، اس کی مینٹیننس کرے اس نیٹ ورک کی. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر کہتے ہیں. ظاہر ہے کہ ہمیں سیلری وغیرہ بھی دینی پڑے گی، تو نتیجہ یہ ہوگا کہ ہماری اوور آل کاسٹ مزید بڑھ جائے گی. تو اسی کے ساتھ میں اس لیکچر کو وائنڈ اپ کرتا ہوں. تو نیٹ ورک سے ریلیٹڈ مزید ٹاپک ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں دیکھیں گے.